अनकही अनसुनी कहानियां जानिए काज न्यूज के संग। रहनुमा में शुमार थे। कांग्रेस को छोड़कर जब उसने जनाह से साथ खड़े हो गए उस मूव में, तो उसने बड़े शान शौकत से सिंध असम्बली से पाकिस्तान की करारदाद पास कराई। सिंध की वाहिद सिंध असम्बली है जिसने सबसे पहले असम्बली में जो पास कराई वो थे जनाब गुलाम मुर्तज़ा उर्फ आम साहिब जेम्स। सिंध में तो हजार एतराज़ उसकी सियासत पे कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसकी शख्सियत पे, उसकी जमशेद की सियासत पे हज़ारों एतराज़ और इख्तलाफ हो सकते हैं, उसके नज़रिए पे इख्तलाफ हो सकते हैं, लेकिन उसकी शख्सियत पे कोई भी एतराज़ नहीं कर सकता, क्योंकि उस इस अंदाज में उसकी मोहब्बत की जाती है या एहतराम किया जाता है, या उसकी शख्सियत इतनी मगज़ किस्म की सियासत है जो उसको साईं के दर्जे से जाना जाता है या साईं कहा जाता है। उसका मुखालिफ, बड़े से बड़ा मुखालिफ भी जेम्स सैयद को साईं जेम्स सैयद कहता है। सिंध की जवानी, सिंध की जो नौजवान थे वो इस शख्स पे फिदा थे। ये जब पाकिस्तान के हिमायत में थे तो इसने तहरीक पाकिस्तान को इतने जानदार बनाया कि करारदाद पास करा के पाकिस्तान में अपने कायदे मोहम्मद जिन्ना साहब के साथ खड़े हो गए और इतनी बड़े जोर शोर से तहरीक चलाई कि अंग्रेज़ों को जो मुल्क या पाकिस्तान की आज़ादी के मामले पर सोचना पड़ गया, जिसमें जनाह और दीगर जो बड़े पॉलिटिशियन थे उनमें इस लाइन में इस बड़े सियासतदान में जेम्स सैयद का भी शुमार होता था। वैसे तो जेम्स सैयद जो हमेशा कहते कि उसके लिए अव्वल और आखिर सिंध है, वो वतन के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार था। उसका कहना था कि वो उसके लिए सब कुछ सिंध है, वो सिंध से मोहब्बत करते थे, सिंध के दीवाने थे, वो सिंध के कल्चर पैगाम लतीफ़। उसने जेम्स सैयद ने जो मोहम्मद बिन कासिम को, जिसको जो मुस्लिम उम्मा का, जो मुसलमानों का हीरो तस्वर किया जाता है, लेकिन जेम्स सैयद ने उसको गद्दार करार दिया, फाशिस्ट और जालिम करार देकर राजा डाहर को सिंध का सूरमा करार दिया। ये वो जेम्स सैयद थे जब उसने सिंध के इश्क में और सिंध के जो हक तलफी देखी तो वो लकीर खींच कर खड़ा हो गया। तो वो ये 72 का ज़माना था, ये 1972 का ज़माना था जब जेम्स सैयद ने महसूस किया कि उसकी सिंध के साथ ज्यादती हो रही है, और उसने कई मरतबा इस हवाले से अपनी क़यादत जनाह साहब और दीगर को, लियाकत अली खान और जो भी उस आला क़यादत ताब क़यादत थी उसको इस मामले पे नोटिस कराया, लेकिन जब उसके मामले पे, उसके शिकायत पे या उसके नोटिस पे कोई तदारक नहीं हुआ तो वो लकीर खींच के खड़ा हो गया और उसने सिंधु देश का नारा लगाया। जेम्स सैयद सिंधु देश का नारा लगाए या अलहदगी पसंद का ऐलान करे, भले हम उसके इस नज़रिए से या उसकी अलहदगी पसंद नज़रिए से जो वो अदम तशद्दुद का हामी थे, वो लड़ाई झगड़ा मार मुद्दर इसके खिलाफ थे। वो तालीम के ज़रिए उसने वो रोशन ख्याली के ज़रिए उसने सिंधु देश बनाने की ख्वाहिश की थी। वो पैगाम लतीफ़ लेकर लिख कर उसने, वैसे तो उसने सैकड़ों किताब लिखी जिसमें सिंध का केस, सिंध जो केस के हवाले से उसने किताब लिखा। वैसे जन्म गुजार जिनसी बहुत सारे लाजवाब और शानदार किताबें हैं जिनको पढ़ने से मालूम होता है कि उसका कितना वसीम मुताला था या वो कितने गहरे इश्क करने वाले थे, सिंध उसके लिए क्या थी। बस उसने जो पैगाम लतीफ़ लिख कर लतीफ़ को जदीद अंदाज में मुतारफ़ कराया। लतीफ़ सिंध का वैसे तो बड़े शुअरा हज़रात में शुमार होते हैं, लेकिन जेम्स सैयद ने लतीफ़ को जदीद कौमपरस्ती के अंदाज में सिंध का हीरो पेश किया, इसी तरह जैसे राजा डाहर को। उससे पहले लतीफ़ तो सिंध के उन शुरा में है जिसको सिंध में बड़े मान मर्तबा एहतराम और इज़्ज़त के साथ उसको बड़े देखा जाता है। वो तो उसने जब जेम्स सैयद साहब ने जब शेख रियाज जो उस ज़माने के अपने ज़माने के एक बड़े शायर हैं, उस इनकलाबी शायर हैं जिसकी किताबों में पाबंदी लगी हुई थी, उसको उसने की शायरी करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया, सजाएं भुगती। जब उससे सिंधु देश का नारा वो अपना तराना लिखवाया सिंधु, तब तो जेम्स सैयद वो जिनका वो नज़रिया था वो
یونیورسٹی سندھ کی یونیورسٹیز کے داروں میں اتنی گونج ہوئی کہ اس زمانے کے جو ریاستی ادارے تھے وہ لرز گئے. حالانکہ جیمس سید وہ محب وطن پاکستانی تھے، لیکن کیونکہ ہم نے یہ کہہ چکے ہیں کہ جیمس سید کا اول اور آخر سندھ کا نعرہ تھا. اس کا خیال تھا کہ سندھ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. وہ سب کچھ سندھ کے نام پہ سوچتے تھے اور ہمیشہ سندھ کے ترجیح دی. اس معاملے میں کہ اس نے اپنے اعتراف بھی کی، ایک سے زیادہ مرتبہ اس نے اعتراف کیا کہ اس نے تحریک پاکستان میں حصہ لے کر بڑی غلطی کی ہے. حالانکہ وہ تحریک پاکستان کے وہ سرکردہ رہنماؤں میں شمار ہوتے تھے، جناح اور اس لیول کے جو بڑے رہنماؤں تھے ان میں شمار ہوتے تھے. لیکن جب اس نے سندھ کے حق تلفی دیکھی، جب وزیر اعظم پاکستان اس زمانے کے پہلے وزیر اعظم پاکستان لیاقت علی خان اور دیگر رہنماؤں نے جب سندھ کے تحلیل کرنا شروع کی، سندھ کے لوگوں کی، سندھ کو پینڈو اور عجیب قسم کے سندھ کی لوگوں کو جب اس کرنے کا، تو وہ جیمس سید نے لکیر کھینچی اور وہ لکیر 1972 میں کھینچی. تب اس نے اس کے ساتھ بڑے بڑے جو لیڈر تھے وہ پتہ نہیں کس حوالے سے گم ہو گئے. اس کے بڑے یار تھے جو اس کو چھوڑ گئے، لیکن اس کو نوجوانوں کو ایک جوانی میں، ہمیں سے کہیں کہ سندھ کی جوانی نے جیمس سید کو اپنے باہوں میں لے لیا. وہ جوانی جو بھرپور جوانی تھی، جو تعلیمی اداروں میں تھی. تو یہ الگ بحث ہے، یہ کبھی اس پہ بحث ہو سکتی ہے کہ اس کی تحریک بڑے عرصے تک تعلیمی اداروں تک کیوں محدود رہی، یا اس کے پیچھے اس میں جو کئی اس کے تحریک کے حوالے سے نوجوانوں کو باتیں بھی اور تفصیل سے ہو سکتی ہے. لیکن اس وقت ہم اس کی سحر انگیز جو محبت تھی، والہانہ محبت تھی جو نوجوانوں کی جیمس سید اور سندھو دیش یا علیحدگی کی پسند کا جو اس نے نظریہ دیا تھا. ایک زمانہ یہ تھا کہ سندھ کی جو دھرتی کا نام لیا جاتا تھا تو ایک عجیب قسم کی سکونت محسوس کی جاتی تھی، اور وہ سندھو دیش کا نام جب اب اس کی نظریہ باوجود اس کے کہ اس کی سیاست، اس کے نظریے کے کئی الگ دھڑے بنے ہوئے ہیں، جس میں سب سے بڑا جو سیاسی دھڑا ہے ویسے تو بہت سارے ادارے ان کے الگ اس کی لائن، فکری لائن پہ بہت سارے کانفرنس جماعتیں ہیں، جس کے جیسے محاذ جیسے کانفرنس، جن سے قومی محاذ اور نیشنل پارٹی اور دیگر جس کو ایک کو اپنا جلال محمود شاہ اور ذہن شاہ جو اس کے ہوتے ہیں وہ اس کو سنبھال رہے ہیں یا اس کی قیادت کر رہے ہیں، اسی طرح دوسری جماعتوں. لیکن سب سے زیادہ اس کی جو مداح، جو اس کی بڑی تنظیم تھی، وہ تھی جس کا بشیر خان قریشی. بشیر قریشی کا ایک عظیم تھا. جب وہ 25 اپریل 1995 میں جب سائن جیمس سید اس اپنے آخری سفر پہ پہنچا تو اس نے اپنے جو بھی سیاسی جماعتیں تھیں انہوں نے ایک منظم اتحاد کیا جو قومی جیسن قومی محاذ کے نام پہ تھا، جس میں آری سر، عبدالواحد آری سر صاحب، بشیر قریشی اور دیگر جو سیاسی جماعتیں تھیں وہ ان کے ساتھ کھڑی ہوئی. تب بشیر قریشی ایک آیا تو بشیر قریشی اس کی قیادت کرنے لگا. تھوڑے ہی عرصے میں بشیر خان قریشی جیمس سید کے عدم تشدد کے اس فکر کو آگے لے کر چڑھے. اور ایک زمانہ یہ بھی آیا تو بشیر خان قریشی سندھ کے جو گادی کا شہر ہے، سندھ کا جو اہم شہر ہے، سندھ کا وہ جو راجدھانی جس کو کہتے ہیں، سندھ کا سر دل کہتے ہیں، کراچی پہ جب لاکھوں آدمی کا مارچ کیا تو ادارے لرز کیے. جیمس سید کو وہ بشیر قریشی صاحب کے حوالے سے ہم آگے کسی الگ پروگرام کریں گے، کیونکہ اس نے جس انداز میں سندھو دیش کے اور جیمس سید کے فکری انداز کو جس انداز میں لے آئے، وہ اس نے سید کے اسی جو فکری جو نعرہ تھا، جو فکری سیاست تھی، اس کو تعلیمی اداروں سے نکال کر راستوں میں اور بستی اور وہاں تک لے گیا. بشیر قریشی نے اپنی سحر انگیز سیاست میں جتنی والہانہ انداز میں اس کو اپنے محبتیں پیدا کی اور ہزاروں لاکھوں ورکر جو جھر جھنگ سندھی میں کہتے ہیں، جھر جھنگ بستی بستی تک پہنچایا، وہ تو ایک الگ ہے. لیکن جیمس سید کا اس نظریے کو بشیر قریشی نے جو جیمس سید کا کہتا ہے
کہ عدم تشدد، یہ اس نے گاندھی سے سیکھا تھا، یہ اس نے تصوف جو تھے اس نے اپنے تصوف پہ بڑا کام کیا، وہ مغرب لاول کا پیروکار تھے، وہ شاہینات کو مانتے تھے، اس کا نسل جو تھا حیدر شاہ سنائی جو اپنے زمانے کے بڑے کمپرسٹ اور نیشنلسٹ قسم کے آدمی تھے جنہوں نے ہمیشہ سندھ پہ حملہ اور لٹیروں سے لڑائی کی تھی۔ جیمز ہیڈ اسی تسلسل کا ایک بڑا نام تھا جس نے سندھ کے حوالے سے بڑے پیمانے پہ لڑے اور تا حیات آخری تک اس کو خریدنے کی، اس کو بٹھانے کی ہر ممکن کوشش کی گئی، لیکن جیمز ہیڈ نے کوئی بھی کسی بھی کو تسلیم کرتے، کسی بھی دباؤ اور پریشر کو تسلیم کرنے کے بجائے وہ کھڑے ہوئے، تو تا دم کھڑے رہے اور سندھ کے حصے میں کھڑے رہے اور سندھ کا درد کرتے رہے۔ یہ وہ جیمز ہیڈ تھے جنہوں نے جن کو عالمی اقوام متحدہ نے ضمیر کے قیدی قرار دیا، سب سے زیادہ تقریباً 30 برس اس نے جیل میں گزارے۔ جیمز ہیڈ کا حیدر منزل ہو یا سن ابائی سن، تو وہ چھوٹا سا قصبہ ہے سندھو دریا کے کنارے پہ، ایک چھوٹا سا قصبہ ہے سن سے یہ محبت اور سندھ کے عشق کی جو چھوٹی سی وہ نکلی، تو وہ پوری سندھ کو اپنے لپیٹ میں لے لی اور سندھ کے جوان اس پہ فدا ہوتے رہے۔ ناظرین، ہمارا پروگرام آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینک یو سو مچ۔